الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين المطهرين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نماز اچھا نماز اچھی حج اچھا روزہ اچھا زکات اچھی نماز اچھی حج اچھا روزہ اچھا زکات اچھی مگر میں باوجود ان کے مسلمان ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹمروں میں خواجہ بتا کی حرمت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا سر بلندی پھر وفا کی دیکھنے میں آ گئی پھر وفا کے نام پر کچھ لوگ ہارے زندگی میں آپ کے شہر جودھ پور میں اس مقام پر دوسری مرتبہ آنا ہوا اور اس میں اتفاق یہ ہے کہ دونوں ہی مرتبہ اپنی قسمت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس آپ کی عزت آپ کا مقام آپ کا مرتبہ آپ کی شان اور اس کے تعلق سے قانون خداوندی کیا ہے دستور الہی کیا ہے اسے بیان کرنے کے لیے میں حاضر ہوا آج بھی موضوع یہی ہے ناموس رسالت کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا تو کائنات میں حقوق بھی رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو بنانے اور چلانے کے لیے ایک نظام بنایا جس میں ماں کا حق ہے شوہر کا بھی حق ہے بیوی کا حق ہے اولاد کا حق ہے پڑوسی کا حق ہے مہمان کا حق ہے یہاں تک کہ جن جانوروں کو ہم پالتے ہیں جن پر ہم سواریاں کرتے ہیں ان کا بھی حق ہے تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ذات جسے اللہ تبارک و تعالیٰ خاتم النبیین قرار دے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے آخری پیغمبر کے طور پر زمین پر بھیجے ان کا حق امت پر نہ ہو انسانیت پر نہ ہو اور ان کے متعلق قانون نہ بنے آپ میں سے بہت سے لوگ جے پور تشریف لے گئے ہوں گے یہاں ناموس رسالت پر عظیم الشان کانفرنس ہوئی تھی وہاں میں نے اپنی گفتگو کو شروع کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے تعلق سے کچھ قانون ہمیں بنا کر دیے ہیں یہ کہہ کے بات نہیں چل سکتی کہ ہم جو چاہے کہہ دیں اور جس طرح چاہے کریں جب یہودیوں نے سازش کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راعینا کہا عربی زبان میں راعی کے معنی آتے ہیں
चरवाहा, रावी चरवाहा, अगर थोड़ा सा ऐन को खींच दे। उनका इशारा था कि आप तो कल तक बकरियां चराते थे, लिहाजा आज आपने दावा नबूवत कर दिया, आपने रिसालत का ऐलान किया। एक बकरी चराने वाला हुकूमत के खौफ देख रहा है, एक बकरी चराने वाला निजाम आलम को तब्दील करने की बातें कर रहा है। सहाबा न समझ सके, आम मुसलमानों को उसका पता नहीं चला, लेकिन अर्श आजम से आवाज आई और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की आयत उतार कर कयामत तक के लिए उसे ज़ाब्ता बनाया और सहाबा इकराम से कहा, यहूदियों की नकल करते हुए उनका देखी देखी, तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह को राईना कहकर मत पुकारो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राईना, तुम राईना मत कहो, वक़ूलू उन्ज़ुरना, अगर तुम्हें कहना है तो तुम उन्ज़ुरना कहो, वस्मऊ, और कहने की भी जरूरत पेश नहीं आना चाहिए, बल्कि गौर से सुनो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू और बात। कहीं ऐसा ना हो कि बेअदबी हो जाए। एक मरतबा आपकी मजलिस से सहाबा जमा है, अबूबकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला और हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला, दोनों के बीच एक मसले पर तकरार हुई, आवाजें बुलंद हो गई, अकराबिन हाबिस बनेंगे अमीर या कोई और। आवाजें जब बुलंद हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कोई नोटिस न लिया, आपने तो कुछ नहीं कहा, वो भी अपने हैं ये भी अपने हैं, कोई बात नहीं, अगर जोर से बोल गए बोल जाने दो। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजकर कहा, ऐ अबू बकर तुम भी सुनो, उमर आप भी सुने, और आप के तमाम असहाब सुन लें, और तमाम की तमाम अहले दुनिया सुन लें, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, बिलखुसूस अहले ईमान को कहा, ला तरफऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी, कि अपने नबी की आवाज से तुम्हारी आवाज ऊंची ना हो। जो अल्लाह तबारक व तआला पैगंबर के अजीम साथियों को, जिनकी हैसियत जमीन पे वजीर की है, जोर से बोलने की इजाजत न दे, और उनसे कहे अल्लाह तबारक व तआला कि आप आहिस्ता बोलें, उसके बाद हजरत उमर कहे, आज के बाद जोर से आवाज नहीं निकलेगी, और एक सहाबी आपकी मजलिस में आना छोड़ दें कि मेरी आवाज तेज है, कहीं ऐसा ना हो मेरी तेज आवाज से अल्लाह तबारक व तआला नाराज हो जाए और मैं जोर से बोलने लगूं। अंदाजा लगाओ ऐ मुसलमानों, अल्लाह तबारक व तआला ये कौन सी हिदायत जारी फरमा रहा है। कहीं अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया उस मौके पर जब एक देहात के सहाबी आए और आकर कहने लगे, अखरी की रैना या मोहम्मद, ऐ मोहम्मद आप हमारी तरफ आ जाइए, ऐ मोहम्मद आप आ जाइए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, अला तजहरू लहू बिलकौल कजहरी बादिकुम लिबादिन अंतहबता अमालुकुम, मोहम्मद रसूलुल्लाह को या मोहम्मद और या अहमद कहके मत पुकारो, मैंने तो अपने नबी को खिताब किया है, या अय्युहर रसूल कहा है, कभी या अय्युहर मुदस्सिर कहा है, कभी या अय्युहर मुज़म्मिल कहा है, कभी या अय्युहर नबी कहा है, कभी ताहा कहा है, तो कभी यासीन कहा है। क्या मकाम है सर अल्लाह तबारक व तआला की नजर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। क्योंकि आप रिश्तों को देखा जाए तो आप किसी के भाई भी हैं चचेरेदार, आप किसी के दामाद भी हैं, आप किसी के भतीजे भी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, वालमू अन्न फीकुम रसूलुल्लाह, अब्बास सुनो, ये मत समझना कि मोहम्मद तुम्हारा भतीजा है, ऐ हमजा ये मत जानना कि तुम्हारा भतीजा है, हाँ वो नस्बत जरूर है, ऐ आयशा ये मत समझना कि वो सिर्फ तुम्हारे शौहर है, और वो तो सिद्दीक ये मत समझना कि मोहम्मद तुम्हारे दामाद है, वालमू अन्न फीकुम रसूलुल्लाह, तुम्हारे दरमियान अल्लाह तबारक व तआला का रसूल। वक्त की नजाकत को देखते हुए मुझे आप सिलसिले की अर्ज करना है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने ये हिदायत जारी फरमाई कि यहूदी आपकी मजाक उड़ाने के लिए जब ये लफ्ज इस्तेमाल करते हो राइना,
उससे रोक दिया गया हो। जब बकर और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को जोर से आवाज में बात करने को रोक दिया गया हो, जबकि सहाबा ने आपके दरवाजों पर आवाज दी तो रोक दिया गया कि कुछ लोग आपको हुजरों के पीछे से आवाज दे रहे हैं, इनके लिए बेहतर ये है कि आपके दरवाजे पर बैठ जाएं और जब आप निकल कर आए तब अपने मसाइल को हल करें। वो अल्लाह तबारक व तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बदतमीजी करने वाले या गुस्ताखी करने वालों के लिए क्या कानून लेकर आया होगा और कुरान ने उसका क्या कानून बनाया है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से उसकी क्या हिदायत है। दौरे हाजिर में आज मुसलमानों को जानना, उसका इल्म हासिल करना बेपनाह जरूरी है, इसलिए कि आज आजादी राय के नाम पर पूरी दुनिया में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को निशाना बनाया जा रहा। कि हर शख्स को आजादी, जो चाहे कुछ लिखे, जो चाहे कुछ पढ़े, जो चाहे कुछ कह दे, ये तो आजादी राय है। आज इस्लाम दुश्मन ताकतें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को निशाना बना रही है। इस मौजू के इंतखाब की जरूरत इसलिए पेश आई कि वो बनाए बनाया करें, उनका तो काम है कि वो बनाएंगे, लेकिन आप जरा कुरान में गौर कीजिए। जिस जहां से मैंने गुफ्तगू शुरू की है, अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि जो लोग भी अल्लाह तबारक व तआला को तकलीफ देंगे और जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताएंगे, इन्नल्लज़ीना युदून अल्लाह व रसूला, ये नहीं कहा कि जो अल्लाह को सताएंगे, बल्कि कहा जो अल्लाह को और उसके रसूल को सताएंगे उन पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत है, फिर दुनिया और आखिरत, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और उनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने तौहीन आमेज अज़ाब तैयार कर रखा है। इस आयत से ही धोखा न खा जाना कि वो अज़ाब सिर्फ आखिरत में होगा। जरा आपने गौर किया कुरान पर, कुरान में हुक्म है कि अगर कोई किसी के माल पर दराजी करे, माले महफूज जिसकी शरीयत में एक मिकदार है, उस माले महफूज को अगर कोई चुरा ले और दूसरे से छीन ले तो इस्लाम ने क्या कानून बनाया है मालूम है आपको? क्या कानून है उसके लिए? उठाओ जेल में बंद कर दो बस। क्या कानून है उसके लिए? पता नहीं था, क्योंकि कुरान तो हम पढ़ते नहीं। अगर किसी औरत या मर्द ने किसी का माल महफूज चुराया जिसकी अपनी शरी मकदार है, तो क्या है कुरान का कानून? अस्सारिकु वस्सारिकतु फक्तरू अयदियहुमा जज़ाअन बिमा कसबा नकारा मिन अल्लाह। इस चोरी करने वाली औरत का हाथ काट दिया जाए, इस चोरी करने वाले मर्द का हाथ पौधे से काट दिया जाए और उतार दिया जाए, और ये बताया जाए कि जिस अल्लाह तबारक व तआला ने तुझे कमाने के लिए 5 उंगलियां दी थी और तुझे कमाने के लिए कलाई से जुड़ा हुआ पूरा हाथ दिया था, तूने किसी के माल महफूज को क्यों चुराया है? वो अब इस काबिल नहीं रहा, तेरा हाथ काट दिया जाएगा। ये है इस्लाम की सजा। अगर कोई किसी पर झूठी तोहमत लगाए तो इस्लाम में उसकी सजा है कि नहीं? सजा है। कोई अपनी बीवी पर जिना की तोहमत लगाए तो इस्लाम में उसकी सजा है। कोई अगर किसी को कत्ल कर दे तो उसकी सजा है। कोई अगर किसी को गालियां दे तो उसकी सजा है। लेकिन वहां है आज का दौर और आज की रोशन ख्याली और आज का तरक्की याफ्ता जमाना कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो चाहे कुछ कह दे, जो चाहे आपको तकलीफ दे, दुनिया ये कहे, लिखने वाले लिखते रहे कि इस्लाम में तो कोई जबर नहीं है, जो चाहे कहता रहे। ये दौर जमहूरियत का है, ये दौर आजादी का है, ये वो कह सकते हैं जिनके सामने कुरान न हो, ये वो कह सकते हैं जिनके सामने सुन्नत न हो, ये वो कह सकते हैं जिनके सामने सहाबा की तारीफ न हो, ये वो कह सकते हैं जिनके सामने कुरान का दस्तूर मौजूद न हो। ऐ मुसलमानों, आज की तारीख में आप हजरात को ये जानना जरूरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले की आखिरत की सजा तो जहन्नम है ही, दुनिया में उसके लिए क्या सजा है? जब इस्लाम में
قتل کی سزا اگر آپ وارث معاف نہ کرے تو قتل ہے. اسلام میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی سزا صرف اور صرف قتل ہے, اس کے سوا کچھ اور نہیں. لکھ لیجئے, بتا دیجئے تمام دنیا کو, اگر وہ کافر ہے تو بھی سزا قتل ہے, اگر وہ مسلم ہے تو یہ جرم کرنے کے بعد وہ اسلام سے خارج ہو گیا ہے اس کی سزا قتل ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ اس کی توبہ بھی قابل قبول نہیں ہے, اگر وہ اسلامی سلطنت میں رہنے والا ذمی ہے تو اس گستاخی کے بعد اس کا ذمہ ٹوٹ گیا ہے اور گویا کہ اسے باغی مانا جائے گا. پڑھیے اس کتاب کو جو کتاب آپ کے شہر سے شائع ہوئی ہے, جس کتاب کا نام ہے الصارم المسلول علی شاتم الرسول. اس کتاب کو علامہ ابن تیمیہ نے لکھا اور تب لکھا کہ جب ان کے زمانے میں ایک عیسائی نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. علامہ ابن تیمیہ نے درددار خطبہ دیا, قوم کو جمع کیا اور اس قوم نے اس عیسائی کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. تو اس وقت کی حکومت نے کہا کہ ابن تیمیہ نے قتل پر روک کو اکسایا, لہذا انہیں جیل میں بند کر دیا جائے. جب علامہ ابن تیمیہ جیل کے اندر گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت پر, اس کے بعد انہوں نے اپنی انگلیوں میں قلم تھاما اور قلم تھام کر یہ کہا, میں رہتی دنیا تک کے لیے ایک پیغام چھوڑ کر چلا جاؤں گا. قرآن کی آیات جمع کی, رسول اللہ کی احادیث جمع کی, صحابہ کے واقعات جمع کیے, تمام ائمہ کے اقوال اور ان کے فتاوی جمع کیے اور سب کو جمع کر کے اس کتاب کا نام لکھا الصارم المسلول, برہنہ شمشیر ننگی تلوار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے. تفصیلات تو آپ کو اس کتاب میں ملیں گی جو ابن تیمیہ نے لکھی ہے. کسی کو قرآن کے دلائل چاہیے تو وہ اس کتاب کو پڑھ لے, کسی کو احادیث چاہیے تو اس کتاب کو دیکھ لے, کسی کو ائمہ کے اقوال چاہیے تو اس کتاب کو دیکھ لے, کسی کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت چاہیے تو وہ کتاب کو دیکھ لے, کوئی امام مالک کی بات سننا چاہتا ہے اور ان کو فالو کرتا ہے تو وہ اس کتاب کو پڑھ لے, کوئی احمد ابن حنبل کی بات جاننا چاہتا ہے تو اس کتاب کو دیکھ لے, کوئی صحابہ کا عاشق و دیوانہ ہے تو اس کتاب کو دیکھ لے. بتا دیا انہوں نے کہ صحابہ کو گالیاں دینے والے کی کیا سزا ہے, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہنے والوں کے سلسلے میں امت کا موقف کیا ہے, انہوں نے بتا دیا حضرت عائشہ پر بہتان لگانے والوں کے سلسلے میں امت کا اجماع کیا ہے, سارا کا سارا اس کتاب میں لکھا ہوا ہے. اے دوستوں اور عزیزوں, ہم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حق تو یہ ہے کہ ہم ٹوٹ کر ان سے محبت کریں, ایسی محبت کریں کہ جس محبت میں ہم یہ ثابت کر دیں کہ عرب کا قیس کیا لیلا سے محبت کرتا ہوگا جتنی محبت ہم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہیں. اور جہاں آپ سے محبت کرنا ایمان کی علامت اور ایمان کی تکمیل کا ذریعہ ہے, وہیں آپ کے دشمنوں سے نفرت کرنا, وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا دفاع کرنا اس امت کی ذمہ داری ہے. لہذا آؤ ذرا قرآن کریم کو دور اول ہی میں رو. ایک شخص ہے جو بظاہر اسلام کا دعویٰ کرتا ہے, اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک فیصلہ کرتے ہیں جس فیصلے میں یہ فیصلہ اس مسلمان کے حق میں نہیں ہوتا بلکہ وہ ایک یہودی کے حق میں ہو جاتا ہے. یہودی مطمئن ہے کہ میرے ساتھ انصاف ہوا ہے, محمد رسول اللہ نے مجھے میرا حق دے دیا ہے, لیکن یہ مسلمان محمد رسول اللہ کے فیصلے سے راضی نہیں ہوتا اور وہاں سے چل کر ابوبکر صدیق کے پاس پہنچاتا ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے تو ان کے پاس کسی کے فیصلے کی حاجت نہیں ہے, لیکن پھر یہ حضرت عمر ابن خطاب کے پاس جاتا ہے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ سے جا کر یہ کہتا ہے کہ یہ فیصلہ تو محمد رسول اللہ نے اس کے حق میں کر دیا ہے, لیکن ہم نظر ثانی کرانے کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کمرے کے اندر جاتے ہیں, شمشیر کی نیام پھینک دیتے ہیں, اس کے بعد اپنی تلوار سے اس مسلمان کی گردن اڑا کر یہ کہتے ہیں کہ جو رسول اللہ کے فیصلے کی توہین کرے, جو آقا کے فیصلے کی توہین کرے, اس کا سر شانوں سے جدا کر دیا جائے, یہ میرا فیصلہ ہے. اور پھر اس فیصلے کی تائید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب آ گئی,
اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب آئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. تیرے رب کی قسم محمد, تیرے رب کی قسم کوئی شخص بھی اس وقت تک مومن نہیں ہے جب تک وہ آپ کے فیصلے کو تسلیم نہ کر لے, جب تک وہ آپ کے اپنے جھگڑوں میں آپ کو حکم نہ مان لے. وہ سمرا یجدو ہی انفسیم حرجا, اور اپنے دل میں حرج محسوس نہ کرے, تنگی محسوس نہ کرے. اور یسلیم و تسلیما, ثابت ہو گیا کہ عمر ابن خطاب نے مسلمان کا نہیں, آپ کے فیصلے کو ٹھکرانے کے بعد, آپ کے فیصلے سے ناگواری کے بعد, آپ کے پاس حضرت عمر کے پاس جانے کے بعد یہ مرتد ہو چکا تھا اور یہ آپ کے فیصلے کی گستاخی کرنے والا ہو چکا تھا, لہذا اس کا خون ہدر اور یہ محتم تھا. تو جو براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کروں اس کے بارے میں کیا کہتی ہے شریعت؟ آئیے, میں نے بار بار عرض کیا, میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں محترم عبداللہ فاروق صاحب کو کہ جنہوں نے اپنی محنتوں سے اس کتاب کا اردو ترجمہ بھی کیا, یہ تو عربی میں ہے, اس کتاب کا پھر ہندی ترجمہ کیا. اس لیے کہ ہماری آج کم نصیبی یہ ہے کہ ہم اردو زبان نہیں جانتے, تو کم از کم ہمارے نوجوانوں تک یہ پتا چلنا چاہیے. اس لیے کہ ہمارے زمانے میں کم از کم تین مثالیں ایسی ہیں جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی, اور ہم نے اخبارات کے پنوں پر اور ہم نے بہت سارے رسالوں میں ان لوگوں کا دفاع کرتے ہوئے اپنے لوگوں کو پایا, اور انہوں نے یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو معاف کرنے والے تھے, انہوں نے تو ہندا کو معاف کر دیا جس نے آپ کے چچا کا کلیجہ کروایا, آپ نے تو طائف کی گلیوں میں لوگوں کو معاف کر دیا جنہوں نے آپ کی ذات پر پتھر برسائے اور آپ کی جوتیوں کو لہو لہان کر دیا. لیکن یہ غلط تعبیر تھی ان کی. ہمارے زمانے میں کم سے کم تین واقعات آپ کی نظروں کے سامنے ہیں. ایک وہ واقعہ ہے کہ جب سلمان رشدی نے شیطانی آیات لکھی, اور شیطانی آیات لکھنے کے بعد اس نے پوری دنیا میں ٹھونگ رچایا کہ میں حقیقت کھول رہا ہوں, لہذا وہ گستاخ رسول ہے, تھا اور قیامت تک رہے گا. لیکن وہ ہندوستان میں آتا ہے تو ہمارے ماتھے پر شکن نہیں پڑتی. ہم آج تک یہ نہیں سمجھ پائے کہ یہ کتنا بڑا گستاخ ہے. تسلیما نسرین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. وہ کئی بار ہندوستان آئی لیکن کبھی ہمارے ماتھے پر نہ شکن پڑی, نہ ہمیں, نہ ہمارے دل میں اس کی طرف سے نفرت پیدا ہوئی. اور ابھی دو سال پہلے, یہ پچھلے سال انوسنس آف مسلم کے نام سے ایک فلم تمام یہودیوں نے بنائی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر وہ حملے کیے گئے کہ شاید کسی شریف آدمی پر بھی وہ جائز نہ ہو. ہمارا مسلمان کہتا ہے, عاشق مصطفیٰ کہتا ہے, رحمان رسول کہتے ہیں, فدائیان رسالت کہتے ہیں, ہوا کرے ہمیں اس سے کیا پروا. آؤ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی میں دیکھیں, جب بدر سے آپ واپس لوٹ رہے ہیں آپ کی نظر قیدیوں پر پڑی تو آپ نے مقام صفا پر عقبہ بن ابی معیط کو دیکھا. عقبہ بن معیط کو دیکھتے ہی آپ کو وہ وقت یاد آ گیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس نے تھوکا تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر اس نے تھوکنے کی کوشش کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ متغیر ہوا, آپ نے حضرت علی کو اشارہ کیا اور عقبہ بن ابی معیط کی گردن مقام صفا میں مدینے میں داخل ہونے سے پہلے ہی مار دی. نظر بن حارث جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بدتمیزی کیا کرتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالانکہ صحابہ نے اسے قیدی بنا لیا تھا لیکن ابھی مدینہ میں پہنچنے سے پہلے ہی اس کا سر قلم کیا گیا. کسی نے لکھا ہے کہ عاصم بن ثابت نے اس کا سر قلم کیا, باقی 68 لوگ تھے جو مجھے مدینہ منورہ لے کر آئے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, ہم ایک زمانے تک یہی سنتے رہے کہ 70 قتل کیے گئے تھے کافر, 70 قید کر لیے گئے تھے ہندو کے بارے میں. ہم نے جب علامہ ابن تیمیہ کی کتاب پڑھی تو ابن تیمیہ نے تاریخ سے پردہ ہٹایا اور ہمیں بتایا کہ یہ دونوں گستاخ رسول تھے, اس لیے نہ انہیں قیدی بنایا گیا, نہ ان سے فدیہ لیا گیا, نہ ان کو چھوڑا گیا.
آپ نے نہ جانے کتنی مرتبہ سنا ہوگا اور سنتے رہتے ہوں گے کہ فتح مکہ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ معظمہ میں داخل ہوئے تو آپ نے اعلان کر دیا من دخل دار ابی سفیان جو اس سفیان کے گھر میں جائے فہو آمن اسے امن ہے ومن اغلق بابہ جو اپنا دروازہ بند کر لے اسے امن ہے ومن ادخل المسجد الحرام جو مسجد حرام میں چلا جائے اسے امن ہے. ہم سمجھتے رہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کو امن دے دیا, لیکن آپ سیرت پڑھیے, آپ کتاب السیرت پڑھیے اور علامہ ابن تیمیہ کی اس کتاب کو پڑھ ڈالیے, آپ کو حوالوں کے ساتھ یہ ملے گا کہ کچھ لوگ ان میں ایسے بھی تھے جن کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جہاں ملے جس حال میں ملے انہیں قتل کر دیا جائے. بعض علماء نے ان کی تعداد 14 بتائی ہے, بعض نے اس میں 2 عورتوں کو بھی شامل کیا ہے, اور خاص طور پر ان میں ایک شخص کا نام ہے ابن قتل جس کی 2 باندیاں بھی تھیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف گانے گایا کرتی تھی اور آپ کی شان میں گستاخی کیا کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جنگی ٹوپی اتاری, آپ کو کسی نے آ کر کے بتایا کہ ابن قتل خانہ کعبہ کے اندر. جب اس نے دیکھا کہ محمد رسول اللہ مکہ میں داخل ہو گئے کب کفا اٹھا, اسے معلوم ہو گیا کہ آج نہیں بچ پاؤں گا. یہاں تک کہ آپ کو بتایا گیا کہ خانہ کعبہ میں ہے, ہتھیار پھینک کر اپنے گھوڑے سے اتر کر خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو گیا اور کعبے کے پردے پکڑ لیے. یعنی اس نے امن کے گھر میں امن چاہی, لیکن جب محمد رسول اللہ کو آ کر بتایا گیا کہ ابن قتل کعبہ میں ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر خانہ کعبہ کے پردوں سے بھی لپٹا ہوا ہے اور حجر اسود سے چلتا ہوا ہے اس کا سر وہی اڑا دو, اس لیے کہ وہ بحیثیت رسول اللہ کے میری شان میں گستاخی کر چکا ہے اور میری شان میں گستاخی کرنے والے کی سزا موت کے سوا کچھ اور نہیں. رکن یمانی اور حجر اسود کے بیچ حضور حرم میں جب صحابہ کو شک ہوا کہ ابھی تو آپ کہہ رہے تھے یوم یوم المرحمہ آج رحمت کا دن ہے, ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ سب کو امن ہے, جب صحابہ کو یہ لگا کہ یہ تو شہر امن ہے اس کی قسمیں امن کی اللہ تبارک تعالیٰ نے کھائی ہے, رسول اللہ کیا حکم دے رہے ہیں؟ تب آپ نے فرمایا کہ آج کے دن احلت لیا, آج کے دن میرے لیے حرم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے حلال کر دیا ہے. نوٹ کرو مسلمانوں, لہذا آج اگر آپ کو سمجھنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کیا ہے اور آپ کی عزت کیا ہے اور آپ کی عزت کا قانون اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا بنایا ہے, تو وہ اخباروں میں ملحدوں کے زندیقوں کے اور تحریوں کے اور مستشرقین کے ایڈیٹوریل پڑھ کر اور ان کے مضامین پڑھ کر کے آپ طے نہیں کر سکتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو یہودیوں سے بھیک لیتے ہیں اور عیسائیوں کی چوکھٹ پر ناک رگڑتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو پڑھاتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آزادیاں دی ہیں. آزادی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے معاف کر کیا آپ نے جو براہ راست آپ کی ذات کو نقصان پہنچا رہا تھا, لیکن جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم بھی دیا کہ آپ بن اشرف یہودی پڑھیں آپ اسی کتاب میں, کیونکہ آپ بڑی کتابیں تو نہیں پڑھ پائیں گے, لہذا مجھے امید ہے اور انشاءاللہ اسی جلاد کی برکت سے میں نے 3 دن پہلے طے کیا ہے, اب تک میں نے یہ مکمل کتاب نہیں پڑھی تھی, دوسری کتابوں سے فائدہ اٹھایا, جستہ جستہ اس کے مضامین کو پڑھا, لیکن جب میں نے پرسوں کو پڑھنا شروع کیا تو پھر میں نے سوچا کہ آج تک ہماری عمر گزر گئی, ہم نے اس کتاب کو بالاستعاض پوری پڑھا, ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کا مقام قرآن سے کیوں نہیں پوچھا؟ ابن تیمیہ کا اس امت پر حق ہے اور امت کے نوجوانوں آپ پر حق ہے. اگر آپ نہیں پڑھنا جانتے تو اپنے بچوں سے پڑھوائیے, اگر آپ نہیں جانتے تو اپنی بیویوں سے پڑھوائیے, اگر آپ خود نہیں پڑھ سکتے تو علماء کو گفٹ اور ہدیے میں یہ کتاب دے دیجیے تاکہ ہمیں پتا تو چلے کہ سلمان رشدی کی کیا حیثیت ہے
ہے اسلام میں، تسلیمہ نسرین کی کیا حیثیت ہے اسلام میں، اور سینس آف مسلم فلم بنانے والوں کی کیا حیثیت ہے؟ ہمیں تو پڑھانے والے نہ جانے کون سی لوریاں دے رہے ہیں، ہم اپنے ماں باپ کو، ہمارے ماں باپ کو کوئی گالیاں دے تو ہم غصے سے ابھر پڑتے ہیں، رسول اللہ کا ہم پر کیا حق ہے؟ سنو، اگر ہماری ماں کو کوئی گالی دیتا ہے تو ہم آگ قبولا ہو جاتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کچھ بھی کہتا رہے تو ہمارے ماتھے پر شکن نہیں پڑتی، حالانکہ قرآن کہتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مسلمانوں کی مومنین کی جان سے زیادہ مستحق ہے، اگر کہیں رسول اللہ کی عظمت اور آپ کی ناموس کا مسئلہ آئے تو ہماری جان آپ پہ فدا اور قربان ہو۔ وازواجہم امہاتہم، وازواجہم امہاتہم، تمہاری مائیں ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں، ہماری روحانی مائیں ہیں اور ہماری حقیقی ماں سے بڑھ کر ہیں، لہذا کوئی فرقہ اور کوئی گروہ، کوئی قلم اور کوئی زبان جب ماں عائشہ کو گالیاں دے پھر بھی ہم کہیں کہ نہیں، اس سے ہمارا کوئی لینا دینا کیا ہے؟ کوئی وقت صدیق کو برا بھلا کہے پھر بھی ہم کچھ نہ کہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کوئی کرتا پھرے اور پھر بھی ہم کچھ نہ کہیں؟ دنیا یہ تو آزادیاں ہیں۔ آؤ میں آپ کو بتاتا ہوں، جب کعب بن اشرف جو مدینے میں رہتا ہے، یہودیوں کا سردار ہے، اس کا قلعہ آج بھی وہاں پر موجود ہے، اس کے آثار آج بھی موجود ہیں۔ وہی شیر کہتا اشعار پڑھتا تھا، آپ کی شان میں گستاخی کرنے کا مرتکب تھا، آپ نے صحابہ سے کہا ہے کوئی جو اس کا کام تمام کر دے؟ تین صحابی گئے، طے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی، اللہ کے رسول ہمیں، کیونکہ وہ بہت ماہر ہے، پہلے ہیں اس کے یہاں، ایسے قبضے میں نہیں آ سکتا، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول اجازت دیجئے، ہمیں کچھ ایسی باتیں کرنی ہوں گی جو آپ کو ناگوار ہوں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اسلام سے خارج ہو جائیں۔ اللہ کے رسول نے کہا تمہیں اجازت و گنجائش ہے۔ محمد بن مسلمہ پہنچے، ابو نائلہ پہنچے، ایک اور صحابی پہنچے، اس سے جا کر کہا ارے صاحب ہم تو بڑے پریشانی میں پھنس گئے۔ کہا کیا؟ کہ پہلے تو انہوں نے نمازیں پڑھوائی پانچ، چلو برداشت کر لیا، اب کہتے ہیں کہ 25% زکات بھی دو، اب ہم سے مال بھی مانگ رہے ہیں، مال ہم پہ ہے نہیں، اگر مال ہم دیں گے تو بڑی پریشانی میں آ جائیں گے، ہم تم سے قرض لینے آئے۔ کعب بن اشرف یہودی نے کہا تو پھر کیا کیوں کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے کچھ قرضہ چاہتے ہیں۔ کہا قرضہ دے دوں گا لیکن گروی کے طور پہ کیا رکھو گے؟ کہا بتاؤ کیا رکھیں؟ کہا اپنی بیوی کو گروی رکھ۔ انہوں نے کہا کہ تم حرف کے اتنے خوبصورت نوجوان ہو، ہم اپنی بیوی آپ کے پاس رکھ کر خطرے میں تو نہیں ڈال سکتے، کہا اچھا اپنا بچہ گروی رکھ دو، میں دے دوں گا پیسے تمہیں۔ کہا کہ بچوں کو رکھیں گے تو پوری زندگی تانا ملے گا کہ چند ٹکوں اور چند سکوں میں اپنے بیٹے کو گروی رکھا تھا۔ کہا پھر کچھ تو رکھنا پڑے گا۔ کہا ہتھیار اسلحہ ہمیں اپنی جان سے عزیز ہے، ہم اسلحہ تمہارے یہاں رکھ دیں گے، اس کے بدلے میں پیسے لے جائیں گے، جب آپ کے پیسے واپس کر دیں گے اپنا اسلحہ واپس لے جائیں گے۔ کہا کہ لیکن کہا کہ ہم رات میں یہ کارروائی کریں گے، کیونکہ دن میں تو ہمیں بڑی شرمندگی ہوگی کہ لوگ کہیں گے یہ ادھر گیا یا کعب بن اشرف کے یہاں خالی ہاتھ لوٹ کر آ رہا ہے، رات کے وقت میں ہم آئیں گے۔ یہی بات ابو نائلہ نے کہی، یہی بات محمد بن مسلمہ نے کہی، اور ان کا پلان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے بنا، کیونکہ آج تو اسلام، مجھے معاف کیجیے گا، وہ ہے جو ہمیں امریکن پڑھائیں، آج تو اسلام وہ ہے جو یہودی ایڈیٹر ہمیں پڑھائیں، آج تو اسلام وہ ہے جو ہمیں کلدیپ نیئر پڑھائیں، اسلام تو وہ ہے جو ہمیں آج ارون شوری پڑھائے، اسلام وہ کہاں ہے جو قرآن اور حدیث و سنت میں لکھا ہوا ہے، جو صحابہ کے اجماع اور صحابہ کے اقوال میں لکھا ہوا ہے؟ رات کے اندھیرے میں یہ تینوں پہنچے اور اس سے باتیں کرتے ہوئے اس کو باہر تک لے آئے، ایک صحابی نے کہا کہ میں اس کی خوشبو سونگوں گا، اسے باہر لے آؤں گا، اس کی بیوی کہہ رہی ہے کہ رات کے وقت میں مت نکلو میرے شوہر، مجھے ان کے کپڑوں سے خون کی بو آ رہی ہے، کہا نہیں ہے میرے دونوں دوست ہیں اور ایک میرا رضائی بھائی ہے، مجھے مجھ سے کچھ قرض لینے کے لیے
لیے آئے ہیں اور یہ اپنے ہتھیار گری میں رکھنے کے لیے آئے ہیں. نزدیک اس سے پہنچے, اس سے کہا کہ بڑی عمدہ خوشبو آپ نے لگائی ہے. کہنے لگا, رہے صاحب خوشبو تو میں نے ایران سے منگائی ہے, کیا سونگھ سکتے ہیں؟ تین مرتبہ یہ عمل کیا. ابو نائلہ نے کہا کہ جب تیسری مرتبہ اپنی گردن جھکائے گا اسی وقت اس کا سر اتار لینا. تیسری مرتبہ کہا, کیا میں آپ کے سر کی خوشبو سونگھ سکتا ہوں؟ کہا, ہاں سونگھ سکتے ہو. جیسے اس نے سر جھکایا, محمد بن مسلمہ نے اس کے سر کو پکڑا اور اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا. اس کا سر لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے. آپ انتظار میں تھے, آپ نماز ادا کر رہے تھے کہ میرے تینوں ساتھی کامیاب و کامران ہو کر کے لوٹتے ہیں یا نہیں. لہذا لوٹے. آپ نے جب دیکھا کہ کامیاب ہوئے تو آپ نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹھنڈا کر دیا گستا سے رسول کو. میرے عزیزو, یہ موضوع اس لیے اہم ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے تو کیے, نعرے تو لگائے, اے رسول اللہ ہم آپ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو ہم نے کہاں دشمن جانا, ہم نے کہاں اسے اظہار نفرت کیا. اگر ہم غور کریں اس ہندوستان میں, ہمارا دعویٰ تو یہ ہے کہ ہم 35 کروڑ مسلمان ہیں, 35 کروڑ مسلمان ہمارا دعویٰ, 30 کروڑ ہم ہیں, لیکن گستاخ رسول سلمان رشدی واجب القتل مرتد اسلام سے پھرا ہوا دندناتا ہوا تھا ہے, اسے گرین کارڈ ملا ہوا ہے, وہ جب چاہے کلکتہ میں آ جائے, وہ جب چاہے دہلی میں چلا جائے اور کوئی ہمارے ماتھے پر بن نہیں پڑتا. ایک ہم ہیں, جیسا کہ ابھی مولانا فرما رہے تھے, ایک ہمارے ایمان کی قوت ہے کہ ہمارے ایمان کی قوت ہمیں کوئی اجازت نہیں دیتی. اور ایک طرف اس ملک کی دوسری قومیں ہیں کہ مقبول فدا حسین نے چند تصویریں بنا دی جس میں ان کے دیوی اور دیوتاؤں کی توہین ہوئی تھی, تو انہوں نے یہ کہا کہ مقبول فدا حسین کو ہم ہندوستان میں زندہ بھی داخل نہیں ہونے دیں گے اور مرنے کے بعد بھی داخل نہیں ہونے دیں گے. وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے دوسرے ملک میں مر گیا, اس کی ارتھی تک یہاں نہیں آئی. یہ ہے ہماری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. مدینہ منورہ ہی میں ایک یہودی ام محمد ہے, ایک نابینا صحابی تھی. وہ نابینا صحابی اس سے منع کرتے ہیں لیکن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کر رہی ہے. بس اس نابینا صحابی نے ایک دن اپنی پرچی لی اور اپنی پرچی لے کر اس کے پیٹ میں زور سے دبائی کہ اس کی چیخ نہ نکل سکی اور وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی. صبح کو پتا چلا کہ ایک عورت کو کسی شخص نے قتل کیا ہے. وہ نابینا شخص نابینا کودتا پلانتا ہوا آیا, اس عالمے کے وہ ہاپ اور کانپ رہا تھا, جسموں کو پلانتے ہوا آیا. اس نے رسول اللہ سے کہا, اے اللہ کے رسول, وہ میری ام ولد تھی یعنی میری باندی تھی اور دو ہیرو جیسے بچے اس کے پیٹ سے تھے, لیکن جب اس نے آپ کو گالیاں دینا شروع کی تو میری غیرت نے گوارا نہیں کیا, میری حمیت نے گوارا نہیں کیا کہ یہ میری بیوی بن کر رہے, میرے بچوں کی ماں بن کر رہے. اس جرم میں نے کیا ہے اور اس جرم کے لیے اللہ کے رسول میں ہر سدا پانے کے لیے تیار ہوں. رسول اللہ نے فرمایا, کوئی جرم نہیں کیا تو نے, اس کا خون حلال ہے. اب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی اس عورت نے کی, یہ کہاں ملے گا آپ کو؟ آپ ڈھونڈیں گے راشٹری سہارا میں, آپ ڈھونڈیں گے اسے انقلاب میں, آپ ڈھونڈیں گے اسے, آپ ڈھونڈیں گے اسے اخبارات میں, انڈیا ٹوڈے میں, ٹائمس آف انڈیا میں, دا ہندوستان میں, دا ہندو میں, یہ آپ کو ملے گا. یہ اگر آپ کو ڈھونڈنا ہے تو آج سے 7 یا 6 صدی پہلے, آج سے 700 سال پہلے, عرب کا بطل جریر جس نے اپنے ہاتھوں میں قلم اٹھایا تو شرک و بدعت کی بھی کمر توڑ دی, جس نے اپنے ہاتھ میں قلم اٹھایا تو تاداریوں کے مقابلے پر بھی کھڑا ہوا, وہی علامہ ابن تیمیہ جس کی دھماک اور گرج اور جس کے پیچھے چلنے والوں نے آج بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے صحابہ کے دور کو تازہ کر دیا ہے اور صحابہ کی یاد کو زندہ کر دیا ہے. اسی ابن تیمیہ کی کتاب آج آپ کے شہر میں چھپی ہے. مجھے اس سے بحث نہیں کہ یہ کیا ہے, جب آپ انگریزوں کی لکھی ہوئی کتابیں پڑھ سکتے ہیں, جب آپ یہودیوں کی کتابیں پڑھ سکتے ہیں, جب آپ ڈائجسٹ اور ناول پڑھ سکتے ہیں, تو اس کتاب کو کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ مگر ہمارے یہاں تو بیماری یہ ہے کہ
कि हम सबसे पहले निर्काशन देखते हैं कि छपी कहां से है। तो जहरा अगर लखनऊ से छपी है तो पढ़ूंगा, और अगर दिल्ली से छपी है तो मैं नहीं पढ़ता। भूल जाओ इसे, छपी कहां से है। ये नेमत हमारे पास आई है, मुझे इसके पिता में भी आना था जब इसकी नकाब पिछाई हुई थी, मगर उस वक्त मेरी मसरूफियत थी। मैं अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने आज हमें और आपको इस ऐसे मौके पर जमा किया कि जब नामूसे रिसालत पर हमले हो रहे हैं, जब इज्जत व हुर्मत पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमले हो रहे हैं, लिहाजा हम कुछ ना कर सके, कुछ ना कर सके तो कम से कम अपनी औरात को बता तो सके। हम ये तो बताते हैं कि इस्लाम में खिंजीर हराम है, हम ये तो बताते हैं कि मुर्दार हराम है, हम ये तो बताते हैं कि टखनों से नीचा पजामा पहनना हराम है, हम ये भी बताते हैं अपनी औरात को कि हम ये बताते हैं अपनी औरात को कि जिना इस्लाम में हराम है। हमने ये बताया हुआ है कि इस्लाम में जिनाकार की दो सजाएं हैं, अगर वो शादीशुदा नहीं है तो 100 करोड़ों की सजा है, शादीशुदा है तो पत्थरों से मार के उसे रजम कर देना है, उसे खत्म कर देना है। हमने ये बताया है अपनी औरतों को कि इस्लाम में शराब पीने वाले की कमर पर कोड़े लगाए जाएंगे और उसकी कमर पर इतने कोड़े हैं। हम अपनी उम्मत को और पूरी इंसानियत को ये बताने की बात करने जा रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाला अगर मुसलमान है तो वाजिबुल कत्ल है, यहूदी है तो वाजिबुल कत्ल है, ईसाई है तो वाजिबुल कत्ल है, जिम्मी है तो वाजिबुल कत्ल है, अरबी है तो वाजिबुल कत्ल है, हमारा वायदा उससे टूट जाता है। ये अलग बात है कि आज दुनिया में इस कानून का तहफ्फुज़ करने वाली अदालतें नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह ऐसा नहीं है कि अदालतें मौजूद नहीं होंगी। वक्त बहुत करीब आ रहा है कि इस कानून को भी आप अपनी नजरों से नाफिज होता हुआ देखेंगे। अल्लाह तबारक व तआला वो सुहानी घड़ियां, वो जर्री लम्हात, वो खूबसूरत मौके, वो मुबारक अय्याम, वो बरकतों वाले दिन हमें दिखाए कि जब गुस्ताखाने रसूल को गिरफ्तार किया जा रहा हो और उन पर इस्लाम की वो सजा लग रही हो जो 1450 बरस से लेकर के 1929 तक जारी रही है। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। جزاكم الله خير.